إذا أنفق المسلم نفقة على أهله وهو يحتسبها كانت له صدقة. باپ کے ہاتھ کے لمس میں شفقت کی مٹھاس ہوتی ہے. زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے بڑا بھائی ہمیشہ ہاتھ تھامتا ہے. بوڑھے باپ کی ضرورتیں بیٹے کے ہاتھ سے ہی تو پوری ہوتی ہیں. ایک ہاتھ دور رہ کر بھی اپنوں کا سہارا, اور ہم آپ کا پیار پہنچاتے ہیں ہاتھوں ہاتھ فوری آپ کے پیاروں تک. ہمیں پتا ہے ان خوشیوں کے پیچھے آپ کی ہی محنت اور خلوص ہے. فیصل اسلامی تیز ترین ریمیٹنس, اس بینکاری سے بہتر بینکاری کیا ہو سکتی ہے جو شریعت کے اصولوں پر مبنی ہو, جس کی برکت تھامے آپ کا ہاتھ. محفوظ ترین, قریب ترین اور تیز ترین قانونی طریقے سے رقم بھیجیے اپنے فیصل تیز ترین ریمیٹنس اکاؤنٹ میں, یا نقد رقم وصول کیجیے ہاتھوں ہاتھ. فیصل اسلامی, بڑھو یقین کے ساتھ.